इनकी बनाऊंगी, ये तो मेरे दोस्त है। हेलो, हैंडवर हाथ मिलाओ। अरे नहीं क्या हुआ? फिर चाय ले लो। नहीं मैं नहीं पी रही, सो नींद आ रही है बहुत शदीद। कितने हो गए? Power bank and free charger. Mobile charging and free power bank full charging. Power bank नहीं नहीं मैं नहीं पी रही। power bank दीदी ने हाथ हिल ले। सुबह हो गई है, चक्कर में खड़े हैं। power bank. केक खा लेना इसके साथ। चाबी खाते मारा तुम मना नया 6 बजे तो कुछ पी लो। कसम में मेरा चाबी नया कसम में तो अच्छी है। आप यहाँ पे भी हैं? इधर आइए, आप यहाँ पे भी हैं? नाश्ता कर लिया? नाश्ता कर लिया? मैंने भी मैं आपको देखा ही नहीं। देखा ही नहीं है, अब देख लिया, अब मिलने आऊंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की अमान में होंगे। तो जनाब हम बैठ गए ट्रेन में कराची जाने के लिए और बस बहुत अच्छा हमारा सफ़र रहा। हर चीज़ हमने आपके साथ शेयर की और जाते हुए कुछ मनाजिर थे जो मैं कैमरे की आंख में क़ैद कर रही थी। बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि सुबह का मंज़र था और मैं तो आराम से बर्थ पे सो गई थी क्योंकि जाते हुए हमें इतनी ज़्यादा सुकून से सीट नहीं मिली थी। एक सीट पर ही हम दोनों बैठे रहे और तकरीबन 22 घंटे हमने जाग के गुजारे थे। लेकिन अब जब हम चूँकि कराची की ट्रेन में बैठे हैं जाने के लिए तो हमें बर्थ मिल गई थी और बासानी हम लोग सो गए थे। अब मेरी आँख खुली, यहाँ पर तकरीबन 6 बजे का टाइम है और सुबह का मंज़र इतना खूबसूरत लग रहा था। और ज़ीशान ने तो नाश्ता कर लिया था, अपने लिए केक भी ले लिया था और मुझे कह रहे थे तुम भी खा लो, चाय पी लो। लेकिन बग़ैर मुँह हाथ धोए मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था और यहाँ पर कोई इतना इंतज़ाम भी नहीं था। लेकिन बस सफ़र में ही होता है कि इन तमाम चीज़ों को इग्नोर करना पड़ता है। बहरहाल हाथ वगैरह मैंने धो लिए थे और बस यहाँ पे केक मैंने टेस्ट किया, बहुत मज़े का था। ज़ीशान ने एक खा लिया और एक अपनी जेब में रख लिया था। खैर यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि पता नहीं हम कौन सी दुनिया में आ गए हैं क्योंकि काफ़ी सालों के बाद मैं इस तरीक़े से कभी ट्रेन में बैठी हूँ, बहुत सालों के बाद। क्योंकि जब हम लोग छोटे थे और तकरीबन हम सभी बहन भाई एक साथ जाया करते थे ट्रेन में, तो पूरी बर्थ हम अम्मी अब्बू हमारे बुक कराया करते थे और एक हलचल सी मची रहती थी। कोई सो रहा है, कोई जाग रहा है, कोई खा रहा है, कोई ट्रेन की खिड़कियां खोल के उसके अंदर से बस बाहर झाँक रहे हैं। और हमारे बड़े भाई तो बहुत ज़्यादा शरारती थे, वो अम्मी बहुत डरती थी कि बेटा खिड़की से सर बाहर नहीं निकालो, और बाहर निकाल के देखते रहते थे, किसी को सोने नहीं देते थे और बड़ा ज़बरदस्त सफ़र हमारा कट जाता था। अच्छा, ज़्यादातर हम ट्रेन में जाया करते थे सक्खर और हैदराबाद, बाकी पंजाब जाने का तो कभी हमारा इत्तेफाक नहीं हुआ। और आज मैं जा रही हूँ तो मुझे सब लोग बहुत शिद्दत से याद आ रहे हैं। कुछ लोग तो हमारी फ़ैमिली बिलखुसूस हमारे वालिदैन अब इस दुनिया में नहीं है और जाते हुए इन सब की बहुत याद आ रही थी। अच्छा, जब मैं कभी ट्रेन के सफ़र में या किसी भी बस के सफ़र में बैठती हूँ ना, तो पता नहीं दिल की कैफियत एक अजीब सी हो जाती है। सबकी इतनी याद आने लगती है और धड़ाधड़ आँखों से आंसू बहने लगते हैं। एक अजीब ही दुनिया में चली जाती हूँ मैं। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ज़ीशान मुझे हिला हिला के पूछते रहे क्या हुआ, तो होश की दुनिया में मैं वापस आई। माज़ी में मेरा दिमाग बहुत रहता है, अक्सर करके मैं माज़ी में ही सफ़र करती हूँ और दिमाग ऐसा लगता है एंटी क्लॉकवाइज़ ही चल रहा है मेरा, क्योंकि माज़ी में बहुत सारी कीमती यादें हैं, बहुत सारे कीमती लोग हैं जो इस दुनिया से जा चुके हैं। बिलखुसूस मेरी शहज़ादी ज़ैनब,
میرے والدین کے بعد میری بہنیں، میری گڑیا، میری شہزادی زینب مجھے ٹوٹ کے یاد آتی ہے۔ جب کبھی میں کسی چھوٹے بچے کو دیکھتی ہوں تو اس میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ میری زینب ہے، اور وہ بھی اتنی بڑی ہوتی تو آج وہ بھی ایسے کھیل رہی ہوتی، کود رہی ہوتی، ٹرین میں میرے ساتھ ہوتی۔ لیکن جو اللہ کی مرضی ہے، اس کی یادیں ہی میرے لیے بہت ہیں، ایک میری زندگی کا قیمتی سرمایہ ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ بس میرے ساتھ ہی ہے، ہر جگہ ہر وقت مجھے اپنے قریب محسوس ہوتی ہے۔ شاید محبت کی یہی علامت ہے کہ ہم جس سے محبت کرتے ہیں وہ ہمیں اپنے ارد گرد خوشبو کی طرح محسوس ہوتا ہے۔ تو بس ہوتا ہے نا کہ اولاد کی محبت ہے، ویسے تو انسان کو اپنی ساری ہی اولاد عزیز ہوتی ہے، لیکن جو بچے تکلیف میں ہوتے ہیں، دکھ میں ہوتے ہیں، تو والدین زیادہ تر ان کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ باقی اولاد سے انہیں محبت نہیں ہوتی، لیکن جو بچہ تکلیف میں ہوتا ہے تو ظاہر ہے پھر ماں باپ کا جھکاؤ اس طرف زیادہ ہوتا ہے۔ اور پھر شہزادی زینب تو سر سے پیر تک تکلیف میں ہی مبتلا تھی۔ اترے 5 منٹ کے لیے حیدرآباد کے اسٹیشن پر، 5 منٹ کے لیے رکی نا گاڑی؟ 5 منٹ کے لیے۔ حیدرآباد کی مشہور چیز آپ کو پتہ ہے کیا ہے؟ ربڑی، ملتان کا سوہن حلوہ اور حیدرآباد کی ربڑی بہت مشہور ہے۔ کتنا رش ہو رہا ہے، ہمارے موبائل کی چارجنگ بھی ختم ہو گئی۔ اچھا جی، سموسہ کتنے کا ہے؟ 30 روپے کا۔ اچھا جی، یہاں پہ یہ کتنے کا ہے؟ یہ کتنے کا آسین؟ یہ بیچ رہے فروٹس۔ حیدرآباد کے امرود، لاڑکانہ کا امرود ہے یہ؟ حیدرآباد کا کیلے کیا درجن ہے؟ کیلے کیا درجن ہے؟ کیلا 150 روپے درجن۔ وہ پنجاب سے بھی زیادہ مہنگا۔ امرود کیا کلو؟ امرود 60 روپے کلو کے 200 روپے کلو۔ اچھا جی، یہاں پر ہے ہوٹل۔ کتنے کا یہ؟ جی 100 روپے کی پلیٹ ہے یہ ایسا 350۔ اور بولو بھائی جان، لے آؤ ایسا لے کے آؤ یار۔ یہ کیا ہے؟ 300 روپے گاڑی ہے، 300۔ جی جی نہیں، ایک ہی آپ کا، ایک ہی۔ کتنے کی بریانی؟ 700 روپے۔ 150 کی بھی ہے، 100 کی بھی ہے، دونوں ہے بریانی۔ اچھا، یہ 700 روپے پڑے بھائی۔ چاول لو بھائی جان، 200 روپے نکال کے 100 روپے کی پلیٹ۔ آرام سے بھائی، آرام سے۔ ان کی بناؤں گی، یہ تو میرے دوست ہیں۔ ہیلو، ہینڈ ہاتھ ملاؤ۔ ارے نہیں، تو بس اب ہم دوبارہ اپنی ٹرین میں بیٹھ گئے تھے، کیونکہ 5 منٹ کے لیے رکی تھی حیدرآباد میں۔ اور حیدرآباد کے گھر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر لال اینٹوں کے بنے ہوئے بلاک ہوتے ہیں، اور اس سے بڑے مضبوط گھر بنتے ہیں۔ تو بہت اچھا لگتا ہے، اپنا بچپن یاد آ جاتا ہے، اور دماغ ایک بار پھر ماضی کی وادیوں میں گم ہو جاتا ہے۔ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، میں جب بھی کبھی سفر میں بیٹھتی ہوں بائک پہ تو میرا دماغ پتہ نہیں کون سی دنیا میں چلا جاتا ہے، ایک ماضی میں چلی جاتی ہوں۔ شاید ماضی ہی میرا حال ہے۔ تو بس اسی سوچ میں بھی مبتلا تھی کہ ہم یہاں پر آئے ہیں، اور ہماری دونوں بچیاں بھی ہمارے ساتھ نہیں تھی، دعا کر رہی تھی کہ نیکسٹ ٹائم ہم لوگ آئیں تو گھومنے پھرنے کے ارادے سے ہی آئیں، کیونکہ ابھی ہم فکر معاش میں آئے ہیں اپنی یہاں پر، اور کچھ اپنے کام کے سلسلے میں آئے ہیں۔ جو مال ہم لے کے جا رہے ہیں، جو بھی ہم یہاں سے ڈریسز لے کے جا رہے ہیں، انشاءاللہ وہ اچھی قیمت پر سیل آؤٹ ہوں گے اور ہمارا کام چلے گا۔ تو ہم اپنی پوری فیملی کے ساتھ آئیں گے یہاں پر، اور انجوائے کریں گے، اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے۔ امید ہے آپ لوگ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہوں گے۔ جان جیکٹ کا ہے؟ جناب ہم آ گئے گھر پر، بتوا بھی نہیں سکتی۔ ایک یہ ہے،
میں کوشش کرتی ہوں. نہیں اٹھ رہا. نے میرے پودے میں پانی ڈال دیا. اچھے ہو رہے ہیں ماشاء اللہ. چلے بھائی کہاں رکھ رہے ہیں؟ صندوق ہم باہر رکھ رہے ہیں نا, باہر رکھتے ہیں, اندر رکھ کے گئے تھے ہم لوگ. تو جناب ہم گھر پر آ گئے ہیں اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر کسی اور ولاگ میں ملاقات ہوگی اپنی نیکسٹ روٹین کے ساتھ. جاتے جاتے آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ پلیز شہزادی زینب کے چینل کو سبسکرائب کریں اور اچھے اچھے کامنٹس کریں ہمارا ولاگ آپ کو کیسا لگا. اور انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.